دنیا میں جتنی بھی سائنس کی ترقی ہوئی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی انہی مخلوقات پر غور کرتے ہوئے انسانوں نے حاصل کی ہے، اور پھر جو بھی کام کیے ہیں وہ کام سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کی ایک ادنا مخلوق کے مقابلے میں بھی بہت ہی ادنا حیثیت رکھتی ہے۔ حضرات، اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ میں نے ایک مجلس میں آپ کے سامنے ایک ہلکا سا اشارہ کیا تھا کہ آج کل دنیا صنعت کی دنیا کہلاتی ہے، اور ہزاروں انداز کی صنعتیں دنیا میں وجود میں آ چکی ہیں، نت نئی چیزیں بنائی جاتی ہیں، ایجادات کی جاتی ہیں، سامان انسانی سہولت کے لیے مختلف اشیاء مشینیں بنائی جا رہی ہیں، اور پھر مختلف قسم کی چیزوں کو پیک کیا جاتا ہے۔ پیکنگ باقاعدہ ایک بہت بڑا شعبہ بن چکا ہے، اور دنیا میں لاکھوں بڑے بڑے ڈاکٹرز اور بڑے بڑے دانشور اس بات پر غور کرتے ہیں کہ کس چیز کو کس طریقے سے پیک کیا جائے، دواؤں کو کس طرح پیک کیا جائے، غذاؤں کو کس طرح پیک کیا جائے، مشین کو کس طرح پیک کیا جائے، آواز کو کس طرح پیک کیا جائے، تصویروں کو کس طرح پیک کیا جائے، کس کے لیے کون سی مشین کس انداز کی ہونی چاہیے، اس کا غلاف کتنا موٹا ہونا چاہیے، اس کا سائز کتنا بڑے سے بڑا ہونا چاہیے، کتنا چھوٹے سے چھوٹا ہونا چاہیے، اسے گرمی سردی موسموں کے تغیر سے بدلنے کے لیے، محفوظ رکھنے کے لیے کون کون سی اس کے درمیان میں پروٹیکشنز کے اہتمام کیے جا سکتے ہیں، آپ نے لیکوڈ محفوظ کرنا ہے تو اس کے لیے کون سا پردہ، کون سا غلاف بنایا جائے، ٹھوس چیز کو محفوظ کرنا ہے تو اس کے لیے کون سا غلاف بنایا جائے۔ ہزاروں طریقے انسانوں نے رائج کیے، لیکن ساری کی ساری تحقیقات ایک طرف، اور اللہ تعالیٰ کی کسی ایک معمولی سی چیز کو جس طرح اس نے پیک کیا ہے اس پر غور کرنا شروع کر دیا جائے تو انسان کہتا ہے کہ سارے کے سارے انسان کے کارنامے اس کے سامنے ہیچ ہیں، جو اللہ کی ایک معمولی سی بات ہمیں کسی ایک چھوٹی سی چیز میں نظر آتے ہیں۔ آپ نے کبھی ایک گندم کا دانہ دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے محفوظ کرنے کے لیے کیسے انتظام کرتا ہے، اور اس کی پیکنگ کے انتظام کس طریقے سے آگے ایک معمولی سے ذرے سے شروع ہوتا ہے، اور پھر اس میں سے کونپل نکلتی ہے، پھر اس میں سے بالیاں بنتی ہیں، پھر اس میں سے چھوٹے چھوٹے باقاعدہ پیکٹ بنتے ہیں، ان پیکٹوں کی کئی تہیں ہوتی ہیں، اور اس پیکٹ میں اس بات کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ گندم کا دانہ جب اس کے اندر بنے گا تو جیسے جیسے گندم کا دانہ بڑا ہوگا اس کا یہ اوپر والا پیک جو ہے جس کے اندر اسے پیک کیا گیا ہے اس نے بھی اسی طریقے سے بڑا ہونا ہے، نہ اس سے زیادہ بڑا ہونا ہے نہ اس سے کم بڑا ہونا ہے، اور نہ صرف اس کو بڑا ہونا ہے بلکہ ایسا بڑا ہونا ہے کہ اس دانے کو آکسیجن بھی ملتی رہے، اس دانے کو پانی کی نمی بھی ملتی رہے، لیکن آکسیجن کے کم ہونے سے دانہ خراب نہ ہو جائے، پانی کی زیادتی سے دانہ جو ہے وہ گل نہ جائے، اس بات کا پورا اہتمام کیا گیا ہے، اور اس بات کا بھی اہتمام کیا گیا ہے کہ اس کو اتنا ٹھوس ہونا چاہیے کہ کیڑے مکوڑے اس کو خراب نہ کر سکے۔ ایک ایک معمولی معمولی بات پر غور کرنا شروع کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے صرف پیکنگ کے نظام کو بنانے کے لیے اس دنیا میں لیکوڈ جو مختلف فروٹس ہیں ان کے جو جن کے اندر رس پایا جاتا ہے ان کو کیسے پیک کیا گیا ہے، اور جس کا رس ذرا غلیظ قسم کا ہے اور گودہ جس کا بھاری ہے اس کو کیسے پیک کیا گیا ہے۔ ایک انار کے دانے کو کبھی کھول کے دیکھ لیجئے کہ اس میں کیسے تہ بتہ پردے بنائے گئے ہیں اور اس کو محفوظ کیا گیا ہے۔ ایک ایک چیز کو اللہ رب العزت نے ہمارے سامنے رکھا ہے اور کہا ان فی ذلک الآیات لقوم یعقلون، اس میں صرف عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور پھر یہ سارا غور و فکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ جو بنیادی پتے کی بات بتا رہے ہیں وہ کیا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، اس کے باوجود بھی کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو انسانوں کی تمام ضرورتیں پوری کر رہا ہے، ان کی ایک ایک سانس کی حفاظت کر رہا ہے، ان کی تمام خواہشات کو پورا کرنے کا اہتمام زمین سے آسمان تک کیے جا رہا ہے، ساری محبتیں اس کی طرف سے آ رہی ہیں، لیکن پھر بھی لوگوں میں سے بہت سے ایسے ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ان کی محبت کا دم اس طرح بھرتے ہیں کہ جیسے اللہ کے ساتھ محبت کا دم بھرنا چاہیے، اور یحبونہم کحب اللہ، وہ ان سے اس طرح محبت کرتے ہیں جس طرح اللہ سے محبت کی جانی چاہیے، ان کی معمولی سی ناراضگی پر
تھر تھرانے لگتے ہیں، کانپنے لگتے ہیں، ان کی طرف سے آنے والے ڈالر ذرا لیٹ ہو جائیں تو سجدہ رکوع کرنا شروع کر دیتے ہیں ان کے دربار میں جا کر، اور ان کے گھر میں اور ان کے محل میں اور ان کے دفتر میں حاضری کے لیے اگر ایک ایک مہینہ انتظار بھی کرنا پڑے تو انتظار کرتے ہیں، اور ان کی نگری میں جانے کے لیے قطاروں میں کھڑا ہونا پڑے تو قطاروں میں کھڑے بھی ہوتے ہیں، اور راستے میں کپڑے اتروا کر، جوتے اتروا کر، ٹوپیاں اتروا کر، ہیٹ اتروا کر تلاشی بھی دینا پڑے تو اس کو بھی برداشت کر لیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ڈالر ملنے والے ہیں، عزت ملنے والی ہے، اقتدار دو چار دن اور بڑھ جائے گا، اس لیے کوئی بات نہیں، یہ ذلت کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ سب برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا ساتھی، اپنا مددگار اور اپنا الہ بنا رہے ہیں، اپنا معبود بنا رہے ہیں، اپنا ساتھی بنا رہے ہیں، يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، اور ان سے وہ محبت کرتے ہیں جس طرح کہ اللہ سے محبت کرنی چاہیے، اس طرح وہ ان کا ذکر کرتے ہیں، اس طرح وہ ان کی تصدیق کرتے ہیں، اس طرح ان کی جھوٹی باتوں کو کہتے ہیں کہ نہیں سچ کہا جا رہا ہے۔ والذین آمنوا، لیکن جو ایمان والے ہیں، اشد حبا للہ، وہ اللہ کی محبت میں ان سے کہیں زیادہ آگے ہیں، انہیں دنیا کا کوئی لالچ خریدتا نہیں ہے، انہیں دنیا کا کوئی خوف مرعوب نہیں کرتا، جب ان کے سامنے یہ بات آ جائے کہ یہ بات اللہ کو پسند ہے اور اس بات سے اللہ کے رسول خوش ہو جاتے ہیں، بس وہ اس بات پر ڈٹ جاتے ہیں، پھر نہ دنیا کا کوئی لالچ انہیں اس بات سے ہٹا سکتا ہے اور نہ کسی طاقت کا خوف انہیں اس بات سے بچا سکتا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے اور ہمیشہ اسی کی محبت کا لحاظ رکھنے والے ہوتے ہیں۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے اللہ کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرنے والے، اور وہ اللہ سے محبت کیوں نہ کریں، اس لیے کہ انہیں پتا ہے کہ ان کا اللہ ان سے بہت محبت کرتا ہے، اور عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ جو ان سے زیادہ مخلص انداز میں محبت کرے تو ہمیں بھی اس کی محبت کا جواب محبت ہی سے دینا چاہیے، جو میرا خیر خواہ ہے مجھے یقیناً اس کے ساتھ وابستہ رہنا چاہیے، جو میری ہر ضرورت پوری کر رہا ہے مجھے یقیناً اس کی بات کو ماننا چاہیے، اور جو مجھے ہر چیز دے سکتا ہے اس کے پاس طاقت بھی ہے اور خزانہ بھی ہے، وہ دینا چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، وہ لینا چاہے تو کوئی شخص منع نہیں کر سکتا، جب یہ عقیدہ کسی مومن کا ہو تو یقیناً وہ اللہ تعالیٰ سے اتنی ہی محبت کرے گا۔ اور سامعین گرامی، اس محبت کے مختلف انداز ہیں، انہی محبت کے اندازوں میں سے ایک انداز جو اس وقت ہم نے اور آپ نے اپنا رکھا ہے، روزہ۔ کیوں رکھا ہوا ہم نے؟ صرف اللہ کی محبت میں رکھا ہوا ہے، اس کے سوا اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ جس میں ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، اور اس طرح رکھا ہوا ہے کہ جس میں میرے اور اللہ کے درمیان، آپ کے اور اللہ کے درمیان میں کوئی اور واسطہ نہیں ہے، کوئی درمیان میں ایسا گواہ نہیں ہے کہ واقعی میں نے اور آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے، صرف اللہ جانتا ہے یا آپ جانتے ہیں، اللہ جانتا ہے یا میں جانتا ہوں۔ یہ محبت کی ایک بہت بڑی خوبصورت دلیل ہے کہ ہمیں بھی اپنے اللہ سے محبت ہے، اور جو شخص اپنے اللہ سے محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے وعدہ کرتا ہے کہ میں اس سے مزید محبت کروں گا، اور جس طرح پہلے سے بھی میں نے اس کی ضرورتیں پوری کر رکھی ہیں، اس کا اہتمام کر رکھا ہے، اس میں مزید اضافہ کر دوں گا، جیسے پہلے میں اسے چاہتا ہوں اب اس سے کہیں زیادہ چاہنے لگوں گا، اور ایسی عزتیں عطا کروں گا کہ دنیا کا کوئی شخص بھی وہ عزت حاصل نہیں کر پائے گا، جو عزت نہ ڈالر سے خریدی جا سکتی ہے، نہ کسی منصب سے خریدی جا سکتی ہے، نہ کسی تمغے سے خریدی جا سکتی ہے، اور نہ کسی وردی سے خریدی جا سکتی ہے، وہ عزت کا معیار اور اس عزت کا دار و مدار لوگوں کے کہنے پر نہیں ہے کہ جھنڈا لہرائے گا، بگل بجے گا، اعلان کرے گا، ہٹو بچوں کی صدائیں سنائی دیں گی تو پھر عزت کرنے کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے، یہ عزت ایسی ہے کہ جو رات کی تنہائیوں میں بھی ان بندوں کے لیے لبوں پر دعا بن کے رقص کرنے لگتی ہے۔